عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله حبيبِ خدا کا نظارہ کروں مدینے کا مسافر پھر روتی
روئی طیبہ کو بارات چلی ہو پھر تمنا یاد میں کئی آنکھیں اشکبار ہیں، خدا کی قسم پتہ ہی نہیں چلتا کب کس کا کیسے بلاوا آ جاتا ہے۔ اس بچے نے جس نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمیں حدیثیں سنائیں، میرے آقا کے فرامین سنائے، ابھی دوران سلسلہ مجھے یہ پیغام آیا ہے کہ ہماری طرف سے اس بچے کو مدینے بھیج دیا جائے۔ یہ ہے نبی پاک کے در سے بلاوے کی باتیں۔ گر خوشی زندگی چاہیے تو مدینے چلو، گر خوشی چاہیے تو مدینے چلو، ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے، ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے، مدینے کی گلیوں میں ہے۔ میں مدینے میں آؤں میری اوقات نہیں ہے، آپ بلانے تو بڑی بات نہیں ہے، ساری مستی مدینے خوشبو ہے پسینے کی، ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے، ساری
لکھ دے میری قسمت سے
حضور کتنے گی آتے ہیں حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے کہاں کی دولت کہاں کا منصب قسم خدا کی یہ ہے حقیقت جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں سگے طیبہ مجھے سب کہے کہ پکارے تجھ پہ سو جان سے قربان